telling always, and you all know it, that I am a great admirer and a lover of Urdu poetry. So it's my habit before I sleep, I certainly read some good poetry. But I am in search for all the time meaningful, inspiring, and relevant poetry. Rest I don't understand. I think it is just लफाजी उर्दू में कहते हैं. कभी जैसे मैंने कल यूट्यूब में एक अचानक खुल जाता है तो इसमें दुबई मुशायरा चल रहा था. उसमें जैसे एक शेर है, एक बहुत रिनाउंड पोइट, बहुत बड़े शायर हैं, वो पढ़ रहे थे कि तजल्लियों का नया दायरा बनाने में मेरे चिराग लगे हैं हवा बनाने में. मैं पूरा दिन सोचता रहा इसका क्या मतलब है. आई कुड नॉट गेट इट, यू सी. सो देन आई सडनली रियलाइज कि ये जो शेर है, जो पूरी हॉल भरा हुआ खचाखच, एक से एक मुअज्जिब लोग जो बैठे हुए हैं, वो सब वाह वाह कर रहे हैं और इतनी तारीफ कर रहे हैं, तो ये जरूर खास लोग होंगे. और मैं ठहरा आम आदमी, तो आम आदमी के जहन में खास लोगों की बातें आती नहीं. बहरहाल, कल मेरे जो हाथ में किताब थी, कुल्लियात साहिर, और ऐसे पेज पलटते पलटते पेज नंबर 450 पे आई रेड नज्म विच इज वो सो इंस्पायरिंग एंड सो गुड. अब मुझे यकीन है आप सब ने सुनी होगी, बट पहली मरतबा मैंने वो पूरी पढ़ी. वरना उसके अंदाज में, म्यूजिक में, इट साहिर लुधियानवी वाज अ नगमा निगार, राइट पोइट्री फॉर द फिल्म्स, यू ऑल नो इट, वेरी रिनाउंड एंड वेरी गुड पोइट. तो मगर शायर मैंने तसल्ली से पहली मरतबा पूरी पढ़ी होगी, बिना किसी एक्टर के पिक्चराइजेशन के, बिना इनैक्टमेंट के, बिना म्यूजिक के, जस्ट. और उन्होंने उसी पेज में, पेज 450 पे ये नज्म लिखी है, और उसके नीचे जो है वो डिस्क्रिप्शन वो भी बयान किया है. वो बड़ा जबरदस्त था. तो आज मैं आपको, आप सब से उसी को शेयर करता हूं. और वो थी, ये महलों, ये तख्तों, ये ताजों की दुनिया. ये महलों, ये ताजों, ये तख्तों की दुनिया, ये इंसान के दुश्मन समाजों की दुनिया, ये दौलत के भूखे रिवाजों की दुनिया, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है. हर एक जिस्म घायल, हर एक जिस्म प्यासी, निगाहों में उलझन, दिलों में उदासी. ये दुनिया है या आलमे बदहवासी, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है. यहां एक खिलौना है इंसान की हस्ती, ये बस्ती है मुर्दा परस्तों की बस्ती. यहां पर तो है जीवन से मौत सस्ती, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है. जवानी भटकती है बदकार बनकर, जवां जिस्म सजते हैं बाजार बनकर. यहां प्यार होता है व्यापार बनकर, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है. जहां प्यार की कद्र ही कुछ नहीं है, ये दुनिया जहां आदमी कुछ नहीं है, वफा कुछ नहीं है, दोस्ती कुछ नहीं है, जहां प्यार की कद्र ही कुछ नहीं है, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है. एंड अल्टीमेटली से जला दो इसे, जला दो इसे, फूंक डालो ये दुनिया, मेरे सामने से हटा दो ये दुनिया. तुम्हारी है, तुम ही संभालो ये दुनिया, ये दुनिया अगर मिल भी जाए तो क्या है. ओह वाह. मैं सभी दोस्तों से गुजारिश करता हूँ, रिकमेंड एवरी वन टू रीड दिस कुलियात साहिर. You'll have a journey to a different, absolutely different world.
پھر ڈسکرپشن میں لکھتے ہیں جو خاص جب سمجھ میں پوری آتی ہے کہ دیکھو ایوری بڈی از رننگ، دیر از اے ریٹ ریس، سب بھاگ رہے ہیں، لوگ دوڑ رہے ہیں. کتنی بھاگ دوڑ ہے اس دنیا میں، پتہ نہیں کیا پانا چاہتے ہیں اس دنیا کو پانے کے لیے. صبح و شام، صبح ہوتی ہے، شام ہوتی ہے، عمر یوں ہی تمام ہوتی ہے، اور اتنی بھاگ دوڑ کے بعد آخر میں کچھ پاتے نہیں، بلکہ سب خود اپنے آپ کو لٹا دیتے ہیں، خود کو لٹا دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ ظاہر صاحب کنکر پتھر لوگ اکٹھا ہو جاتے ہیں، اور اس کے بدلے میں روح سے خالی ہو جاتے ہیں، روح بک جاتی ہے. So less, they become so less, they become machine. They're working on reflexes. There is no spirituality, there is no reason, there is no logic. It's just a race. خود کی پوری طرح خود کو پوری طرح برباد کر لیتے ہیں اور کچھ بھی نہیں. وہ کہتے ہیں ہاں اتنا تو ضرور ہے کہ کچھ چیزیں ضرور ہاتھ میں آ جاتی ہیں، کچھ مکان بنا لیتے ہیں، کچھ اپنا نیم پلیٹس لگوا دیتے ہیں. بس اتنا ہی. کسی کے پاس ان کنکر پتھروں کی بڑی ڈھیری ہے اور کسی کے پاس چھوٹی. سائر صاحب کہتے ہیں کہ اس بات سے، اس بات کا جس دن آدمی اس بات سے اگر باخبر ہو جائے کہ یہ محلوں، یہ تختوں، یہ تاجوں کی دنیا، یہ دنیا اگر مل بھی جائے تو کیا ہے، اگر اس بات سے وہ باخبر ہو جائے اور خدا اسی اسی وقت وہ خدا کی دنیا میں داخلہ پا جاتا ہے اور وہ ریئل معنی میں، صحیح معنی میں مذہبی ہو جاتا ہے. وہ یہاں تک کہتے ہیں اس میں کہ جس دن اس بات کا احساس ہوتا ہے تو انسان کے اندر سے بدلاؤ آتا ہے، چینج آتا ہے، اور اس کو اس بات کا احساس ہو جاتا ہے کہ مذہب کا مندر، مسجد، گردوارہ، چرچ، رسم و رواج، رسومات، ان سب کسی چیز سے کچھ لینا دینا نہیں ہے، بلکہ صرف ایک اسی خیال سے کہ دنیا اگر مل بھی جائے تو کیا ہے. ایک تیر کی طرح یہ بات جو ہے چپتی ہے انسان کے دل میں اور تمام اندھیرے دور کر دیتی ہے، اس انسان کو اندر کی طرف موڑ دیتی ہے، اور وہیں سے خدا کا آغاز ہوتا ہے، محبت کا آغاز ہوتا ہے. جس دن یہ سمجھ میں آ جائے اسی دن وہ انسان آنکھیں بند کرتا ہے اور ایک نئی دنیا کے سفر کے لیے چل پڑتا ہے. اور اس کو ایسا وہ پھر سوچنے لگتا ہے، اس کو ایسا کہ میں کون ہوں اور کس نے مجھے بنایا ہے، کس لیے اس دنیا میں بھیجا ہے. اور جس دن اس نے یہ جان لیا، شاعر صاحب کہنا ہے کہ اس دن اس نے سب کچھ جان لیا. اس دنیا میں جو بھی جاننے لائق ہے وہ سب جان لیا. سمپل سی بات. اس پوری نصف کا انہیں جو نچوڑ ہے، جسٹ یہ ہے کہ جس دن آپ کو اس بات کا احساس ہو گیا اور آپ نے اپنے آپ کو جان لیا، آپ کو نروانا ہو جائے گا، آپ کو تمام خواہشوں سے راحت مل جائے گی، آپ کی تمام خواہشیں پوری ہو جاتی ہیں. یو بیکم ایبسلیوٹلی کنٹینٹڈ اینڈ سیٹسفائڈ. کوئی خواہش باقی ہی نہیں رہتی. اٹس لائک ہی سیز a door opens for the eternal life. A nectar for the eternal life sprouts and springs inside you. اور یہ انسان کی سمجھ میں آ جاتا ہے کہ باہر جو بھی ہے سب عارضی ہے، سب ٹیمپریری ہے، سب پاسنگ ہے، سب فالس ہے، مایا ہے، جھوٹ ہے، گزرنے والا ہے، نہ ختم ہونے والے آسمان کا کنارہ ہے. آپ دوڑتے رہو، بھاگتے رہو، وہ اینڈ آف دی اسکائی یو ول نیور ریچ. صرف دوڑتے رہو گے اور ایک دن ختم ہو جاؤ گے میرے دوستوں. ریڈ دس بیوٹیفل نظم. یہ محلوں، یہ تختوں، یہ تاجوں کی دنیا، یہ انسانوں کے دشمن سماجوں کی دنیا،
یہ دولت کے بھوکے رواجوں کی دنیا، یہ دنیا اگر مل بھی جائے تو کیا ہے۔ شکریہ، نوازش۔